تو ان نوحے کے مصائب کے اس کے بعد میں راج صاحب نوح پڑھیں گے, سب محمد کے بارگاہ میں پرسا دیں گے. وقت شہادت کا احوال, جب ماں کی قبر پہ میری شہزادی واپس آئی ہے مدینے, تو ماں کی قبر پہ شہزادی نے اپنے بھائی کی شہادت کا احوال سنایا ہے. دو تین بار سن لو بھی تمہارا یہ گریہ قبول فرمائے. شہزادی اپنے جوان شہزادے کے صدقے میں دوبارہ سے اس نے زیارت کربلا ہم سب کو جلدی عطا فرمائے. اٹھا کے پہلو سے
हो सकता है भाई। भाई मैं चार मिसरे और मजलूम में करबला की बारगाह में चार सरकारें और मफा की बारगाह में सुना रहा हूं। मैंने निजाम से गुजारिश की है हम सुबह चले जाएंगे और पता नहीं कौन आएगा कौन नहीं आएगा। मैं चार चार मिसरे पढ़ लू दोनों शहजादों की दोनों मौलाओं की बारगाह में और उनसे मैंने गुजारिश की है दो बंद आली की बेटी के वफादार भाई के लिए पढ़ दे। चार मिसरे सुबाला की सुन लो चार सुबाला की सुन लो। देखा अली के लाल का लाशा जो रेत पर यहां से खड़ी देख रही थी अली बेटी बिल्कुल आखिरी लफ्ज़
بیویاں رو رہی ہیں حسین والا کے نشے میں, اور بندے ہاتھوں والی زینب نے چلنا شروع کیا دریا کی جانب. علی کی بیٹی نے دریا کی جانب چلنا شروع کیا. سید سجاد زمین سے اٹھے, دادا بھی لہر سے اٹھے, سامنے آ کے کھڑے ہو گئے, دونوں ہاتھ باندھے, اما کہاں جا رہی ہوں؟ علی کی بیٹی نے کہا سجاد غازی کو آخری سلام. اور جو ماتم کرنے آیا تھا گھر والا, کہاں جا رہی ہے؟ غازی کو آخری سلام کرنے. زمین میں بیٹھ گیا وقت کا امام, پیر پکڑے اما کے, اما امام اباد بن کے حکم نہیں دے رہا, بیٹا بن کے گزارش کر رہا ہوں, ہر لاش میں گریا کرو, رو لو بھی اما, بس غیرت کے تمکن کا کرے جا رہا دکان بالکل دو بند کی رحمت پھر ان شاء اللہ حاجی انصر صاحب وہاں پیش کریں گے ان شاء اللہ. جبردا سر سے چنی میں صدا دیتی رہی تو نایا ارے قید خانے میں قضا جب سکینہ کو ملی ہے دے کے کرتے کا کفن بچی دفن آئی گئی ارے اس گھڑی نام تیرا سن دینا دے علی بس میں دوہراتی رہی تو نایا غازی جبردا سر سے چھینی میں صدا دیتی رہی تو نایا غازی جبردا سر سے چھینی میں صدا دیتی رہی تو نایا ارے کتنی بے باس تھی بہن کتنی بے باس تھی بہن
شگن شاہ وفا رے نام لے لے کے میرا جب یہ ظالم نے کہا ناز تھا جس پہ تجھے اب بلا اسے رے اور میں روکی نہیں کربلا کل ان شاء اللہ ٹھیک 10:30 ہر میں سرکار ابو الفضل میں نواب خانی اور مجلس افتخار بھائی کے ان کے خانوادے کی جانب سے برپا ہوگی. ممبر اہتمام ہے. میں اپنے برادر اپنے بھائی ہماری عزت ہمارے بڑے بھائی جناب حاجی انصر صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ بارگاہ مولا شبیر سلام ہوئی تینو شام دی قیدن دا شبیر سلام ہوئی تینو شام دی قیدن دا شبیر سلام ہوئی تینو شام دی قیدن دا شبیر سلام ہوئی تین شام دی قیدن دا میرا اکبر قتل ہویا میرا اکبر قتل ہویا تیرا بچ سجاد گیا شبیر سلام ہوئی تین شام دی قیدن دا شبیر سلام ہوئی تینو شام دی قیدن دا مر گئی میں ویر کربلا وچ اے تک کے مر گئی میں ویر کربلا وچ اے تک کے چھوٹی جئی سلام ہوئی تین شام دی قیدن دا شبیر سلام ہوئی تین شام دی قیدن دا میں او رب محمد دا نہیں پوچھنا ویرن تو میں او رب محمد شبیر تو وارد تے شبیر تو وارد تے او بن گنے صدقہ شبیر سلام ہوئی تینو شام دی قیدن دا شبیر سلام ہوئی تینو شام دی قیدن دا سانو بین بلاوانو کربل وچ لٹ پے گئی سانو بین بلاوانو کربل وچ لٹ پے گئی تیرا کٹ گیا سر ویر تیرا کٹ گیا سر ویر میری لٹ لئی پاک ردا شبیر سلام ہوئی تین شام دی قیدن دا شبیر سلام ہوئی تین شام دی قیدن دا زخمی چہرہ تکیا
اکبر دی برچی دا شبیر سلام ہوئے تینو شام دی قیدڑ دا سجاد تیرا نام رونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام رونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام تو شہنشاہ درد ہے تو شہنشاہ درد ہے بتلا رہی ہے شام رونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام رونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام چلا بے قصوں کا کاروان بیمار لوگوں سارے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام رونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام زینب پکارے بے وطن بھائی میرا ہے بے کفن کر دے اس کو عید پر میرے ہاتھوں میں کافی ہے سجاد تیرا نام رونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام مزدوروں میں ایک مرد ہے غیر سے چہرہ زرد ہے کربل کی زمین گرد ہے زینب کا دل میں کافی ہے سجاد تیرا نام رونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام مشکل تھی بڑی وہ گھڑی دربار میں زینب گھڑی شبیر کے لب پہ چڑھی سجاد نے پہلی گھڑی دربار یزیدی کے در سے تھے دروبار رونے کے لیے کافی ہے سجاد تیرا نام رونے کے لیے آئے سنی اسرف دی شہزادی اب عباسی دادی بی بی سمجھاؤ غازی نو بی بی سمجھاؤ غازی نو نہ توڑے کمر بلادی عباسی اجازت منگ دائے سنی اسرف دی شہزادی اے جینا میرا جینا نہیں پیاسے دریا تو پانی پی رہی ہے دریا تو پانی پی رہی ہے ساری مخلوق ہو
خدا دی عباس اجازت منگدا اے سن یس رب دی شہزادی میں جاندا دم توڑ رہا میرا پیاسا پتر صغیرے کیویں کورا موت دے سفرا تے زینب میں اپنا ویرے اصغر دی جان تو پیاری ہے اصغر دی جان تو پیاری ہے مینوں جان عباس برادی عباس اجازت منگدا ہے سن یس رب دی شہزادی اکبر دے روپ چ میں زینب اکھیاں دا نور گوایا دی بات دے صد میں نے میں نو چون دے مار مکایا کیویں سوپ دیا میں مقتل نو کیویں سوپ دیا میں مقتل نو بس دی جاگیر وفا دی عباس اجازت منگدا اے سن یس رب دی شہزادی تے ویر غریب دی حسرت ہے جدو آخری ویلا آوے پتراں دی موت دے بارے نوں ود کے اسوار کراوے میں باج وفا والے تے میں باج وفا والے تے نہیں سین تے بیٹھ دا دی عباس اجازت منگدا اے سن یس رب دی شہزادی تو بچڑا پاک محمد دا نامان غلام دا توڑی صدقہ زہرا دی چادر دا مینو حالی حد نہ موڑی اج پتر علی دا آیا اے اج پتر علی فریادی عباس اجازت منگدا اے سن یس رب دی شہزادی تو تیر اجازت دے دیندے جے کر شبیر بیرانو کوئی نظر نہیں سی چھو سکتی زینب دی پاک ردانو تنہا بر محمد والے محمد صلوات۔